أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں بلا کسی تاخیر اور بلا کسی تمدید پروگرام کا آغاز کرنا مناسب سمجھتا ہوں. ہمارے اسلاف کا یہ طریقہ ہوا کرتا تھا کہ وہ اپنی محفلوں کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا کرتے تھے, تو آج ہم بھی انہی کے طریقے پر چلتے ہوئے اپنی اس بابرکت محفل کے آغاز کے لیے ہم دعوت دے رہے ہیں کہ حافظ صفوان اسد کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے اس مبارک بزم کا آغاز فرمائیں. آپ کو اس شعر کے ساتھ دعوت دی جا رہی گئی کہ سنا دو نغمے قرآن کہ ہم بیدار ہو جائیں, سنا دو نغمے قرآن کہ ہم بیدار ہو جائیں, اندھیرے سے نکل کر صاحب انوار ہو جائیں. تلاوت کلام پاک کے لیے حافظ صفوان اسد, متعلم جامعہ آخریہ دار الحدیث مئو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. السلام عليكم. ہے قول خدا ارشاد نبی فرمان نہ بدلا جائے گا
بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ ابھی آپ تلاوت کلام پاک سماعت فرما رہے تھے۔ ماشاءاللہ حافظ صاحب نے بڑے بہترین انداز اور بہترین آواز میں آپ کے سامنے قرآن کریم کی چند آیتیں تلاوت کی۔ حضرات گرامی، تلاوت کلام پاک کے بعد